बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के इस शो में खुश आमदीद कहती हूँ। ज़िंदगी में कुछ ना कुछ करने के लिए ऑब्वियसली हमारा हमेशा से पहला स्टेप किसी भी इंसान का यही होता है कि हम पहले एक इंटेंशन सेट करते हैं, उसके बाद इंटेंशन सेट करने के बाद हम कोई ना कोई गोल्स को सेट करते हैं। पहले तो आपने नियत करनी होती है ना, फिर आप सेट करते हैं अच्छा ये हमारे गोल्स हैं, फिर आप उनके लिए एफर्ट्स करते हैं और अल्टीमेटली जो आपने अचीव करना होता है विद द पैसेज ऑफ टाइम एंड विद सम एफर्ट्स और समटाइम्स विद द ह्यूज एफर्ट्स आप वो जो चीज़ें हैं उनको आहिस्ता आहिस्ता अचीव करने लग जाते हैं। सो सेटिंग द गोल्स इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट इन टर्निंग द इनविजिबल इनटू रियलिटी। सबसे पहला स्टेप इंटेंशन और उसके बाद आपने गोल्स को सेट करना है और फिर अल्टीमेटली हर इंसान फिर उस जब गोल्स एक दफ़ा सेट हो जाते हैं ना कि हमने ये करना है, ये हमारे टारगेट्स हैं और हमने ये चीज़ें अकॉम्प्लिश करनी है, सो डेफिनेटली फिर इंसान मेहनत भी उस अंदाज में करता है। एनी हाउ अभी हम शो में आगे बढ़ेंगे और आज शहर लाहौर का मौसम कैसा रहेगा इस पर अभी ज़रा हम जानेंगे। हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हाफिज़ महबूब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। हाफिज़ महबूब बताइएगा कैसा रहेगा आज लाहौर का मौसम और क्या बारिश का कोई इम्कान है या अभी भी नहीं है? जी बिल्कुल, बात की जाए लाहौर शहर के मौसम की तो इस वक्त जो है वो सूरज का राज जो है बरकरार है। मौसम जो है वो खुश्क और सर्द है, हल्की हल्की ठंडी ठंडी हवाओं ने जो है वो गर्मी की शिद्दत को खासी हद तक जो है कम किया हुआ है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आज जो है वो लाहौर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड जबकि कम से कम 14 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब जो है वो 28% रिकॉर्ड किया गया जबकि हवाएँ जो है वो 13 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक जो है वो आइंदा हफ्ते बारिश का इम्कान नहीं है जबकि जुम्मा और हफ्ते के दिन जो है वो लाहौर शहर में बादलों का राज होगा और जो है वो ठंडी ठंडी हवाएं भी चलेंगी। लेकिन आज जो दोपहर के वक्त भी जो है मैं इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि लाहौर शहर में जो है वो बादल मंडलाएंगे लेकिन बारिश का कोई इम्कान नहीं है। मौसम बताने वालों का मज़ीद कहना है कि रात के बाद जो दर्जा हरारत काफ़ी हद तक गिर जाएगा लेकिन दिन के औकात में जो है मौसम जो है वो खुश्क और गर्म रहने का इम्कान है और आइंदा पूरे हफ्ते जो है मौसम इसी तरह गर्म और थैंक यू सो मच हाफिज़ महबूब अली हमें वेदर के हवाले से अपडेट कर रहे थे और बारिश का इस हफ्ते भी कोई इम्कान नहीं है। शो में आगे बढ़ेंगे और आज की टॉप स्टोरीज़ की तरफ आएंगे तो जनाब पहली टॉप स्टोरी हमारे पास ये है कि कभी आपने नायाब जामनी जो शहद है वो आपको मिला है या नहीं। इस पर ज़रा हम आगे चलकर बात करेंगे लेकिन सबसे पहले जनाब ये जामनी जो शहद है ये है और ये दुनिया में सिर्फ़ और सिर्फ एक ही जगह पर पाया जाता है। ये जो शहद है नॉर्थ कैरोलिना के रेतले जो टीले हैं उन पर यह पाया जाता है और ये शहद आम शहद से ज़्यादा बहुत मिठास रखता है जिसकी एक वजह तो ये बताई जाती है कि इस एरिया में जितनी भी शहद की मक्खियाँ हैं शायद बहुत ज़्यादा रेडली अवेलेबल हैं ज़्यादा मिठास वाले फल जिसकी वजह से ये शहद भी बहुत ज़्यादा मीठा है। बेरीज का शायद रस जो है ये मक्खियाँ चूसती हैं जिसकी वजह से इसकी रंगत भी जो है जामनी है। अच्छा लेकिन ये महंगा बहुत ज़्यादा है जिसकी एक रीज़न ये बताई जाती है कि ये नायाब है, कम क्वांटिटी में अवेलेबल है और कम क्वांटिटी में अवेलेबल होने की वजह से ग्राहक इसके बहुत ज़्यादा है, इसकी वजह से ये जो शहद है ये नायाब कहलाता है और दुनिया में सिर्फ एक ही जगह पर दस्तयाब है। इसी के साथ अगली स्टोरी की तरफ आएंगे और जनाब 30 साल से गुमशुदा और फौतशुदा करार दी गई खातून का सुराग मिल चुका है। लैटिन अमेरिका के एक मुल्क में ये खातून इनका वहाँ से सुराग मिला है। आखिरी बार इस खातून को 1992 के आसपास देखा गया था, मतलब 1992 के लगभग इसी ईयर के आसपास। अभी जब ये खातून मिली हैं और जब पुलिस ने बाकायदा तौर पर इनकी फ़ैमिली को इन्फॉर्म किया दैट शी इज़ स्टिल अलाइव, इनके अहले खाना की जानिब से स्पेशली इनके 86 ईयर्स ओल्ड एक हस्बैंड है उनकी जानिब से बहुत ही ज़्यादा खुशी का इजहार किया गया था और साथ ही साथ ये भी इतलात सामने आई कि ये जो अभी खातून है इस वक्त अस्पताल में ज़ेर इलाज है और इनको डिमेंशिया हो चुका हुआ है लेकिन ये बहुत अरसे से यानी डिमेंशिया होने से पहले अपने मज़हब की
तबलीग भी कर रही थी, लेकिन अभी तक ये नहीं पता लग सका कि ये गुम कैसे हुई, तब भी कोई प्रॉब्लम आई जिसकी वजह से घर का रास्ता भूल गई, या क्या वजूहात थी, इस हवाले से कोई जो डिटेल्स हैं वो सामने नहीं आई। अच्छा, अगली स्टोरी की तरफ आएंगे और शाहरुख खान के बंगले में 2 नामालूम अफराद वो घुस गए, और ये वाक़या उस वक्त पेश आया जब शाहरुख खान अपनी एक मूवी, उनकी आने वाली मूवी है जवान, उसकी शूटिंग में मसरूफ़ थे। जब वो घर आए एंड ही फेल अस्लीप, सो उस दौरान मन्नत, जो उनके बंगले का नाम है, बंगले से 2 नामालूम अफराद उनको उनके सिक्योरिटी गार्ड्स ने तलाश किया, और जब उनसे पूछा गया कि वो यहाँ क्या करने आए हैं, सो उनका महज ये कहना था कि हम उनके फ़ैन हैं और उनसे मिलने के लिए आए हैं। लेकिन थोड़ी सी क्यूरोसिटी थी और कुछ अनसर्टेनिटी थी जिसकी वजह से इन दोनों अफराद को गिरफ़्तार कर लिया गया है, इनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया गया है, एंड येस ऑल्सो इन्वेस्टिगेशंस भी जारी हैं। आखिर में आपके साथ शेयर करेंगे जनाब बिल गेट्स, दुनिया के अमीर तरीन शख्सियात में इनका शुमार होता है, माइक्रोसॉफ्ट के बानी, नाना बन चुके हैं। 2021 में अगर आपको याद होगा तो बिल गेट्स की बेटी जेनिफर गेट्स की शादी एक मुस्लिम मिस्री नौजवान से हुई थी जिनका नाम नाइल नसर था। अभी इन दोनों के यहाँ नन्ही परी की पैदाइश हुई है, और इस हवाले से दोनों ने अपने इंस्टाग्राम को इस्तेमाल करते हुए अपने इर्द गिर्द के जो लोग थे, फैंस थे, आम पब्लिक थी, उनको अपडेट किया, और अभी पैगामात मौसूल हो रहे हैं और नेक ख्वाहिशात का इजहार लोग कर रहे हैं। तो ये तो थी हमारी टॉप स्टोरीज। ज़रा अभी हम डिस्कस करेंगे आपके साथ करेंसी रेट्स आज के। तो जनाब यूएस डॉलर की अगर हम बात करें तो 278.8, यूरो जो है वो आपको मिल सकेगा 294.6, ब्रिटिश पाउंड जो है वो 332.4, यूएई दिरहम जो है वो आपको मिल सकेगा जनाब यूएई दिरहम जो है वो 76.2, सऊदी रियाल जो है वो 74.2, कवेती दिनार जो है 852.25, कैनेडियन डॉलर 203.5, इसके साथ साथ ऑस्ट्रेलियन डॉलर जो है 186.4, और ओमानी रियाल 716.76 में आज आपको मिल सकेगा। इसके साथ साथ वेजिटेबल रेट्स की तरफ हम आएंगे, और आज आलू आपको मिल सकेंगे 45 रुपीज़ पर केजी के हिसाब से, प्याज 155 रुपीज़ पर केजी, टमाटर 50 रुपीज़ पर केजी, अदरक 650 रुपीज़ पर केजी, गोभी 30 रुपीज़ पर केजी, सब्ज मिर्चें 74 रुपीज़, गाजर 47 रुपीज़, लीमू जो है वो 120 रुपीज़ के आज आपको मिल सकेंगे। और आखिर में फ्रूट रेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। तो जनाब सेब जो है वो 290 रुपीज़ में आज आपको मिलेगा, केला 285 रुपीज़ पर दर्जन, खजूर 470 रुपीज़ पर दर्जन, पपीता 210 रुपीज़ पर केजी के हिसाब से, अनार 640 रुपीज़ पर केजी, अमरूद 105 रुपीज़ पर केजी के हिसाब से आज आपको मार्केट से मिल सकेगा। तो ये तो थे हमारे रेट्स। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे कुछ मौज़ूआत आपके सामने मज़ीद रखेंगे। स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। हम हेल्थ एंड फिटनेस सेगमेंट का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं, और अभी हम बात करेंगे हमारी बॉडी का सबसे इम्पॉर्टेंट, वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट ऑर्गन हमारा लिवर है। लेकिन हम तब तक लिवर को संजीदा नहीं लेते जब तक इसके साथ कोई ना कोई प्रॉब्लम एसोसिएटेड नहीं हो जाता। हमारी आजकल की डाइट इस कदर ख़राब है, लाइफस्टाइल जिसमें हमारी कोई एज सच फिज़िकल एक्टिविटी उस तरह से नहीं, हम सेडेंट्री लाइफस्टाइल गुजार रहे हैं, हमारी खुराक अच्छी नहीं, जिसकी वजह से जो लिवर इश्यूज़ हैं वो इंटेंसिफाई करते जा रहे हैं हमारी सोसाइटी में, क्या पूरी दुनिया में। और ये बच्चों बड़ों हर एक को इक्वली मुतासर करने की सलाहियत रखते हैं। जब हम जिगर के इश्यूज़ की बात करते हैं तो कुछ कॉमन इश्यूज़ हैं, आपने हेपेटाइटिस का सुन रखा होगा, फैटी लिवर जो है वो आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन है। सो व्हाट आर द नॉर्मल इश्यूज़, इनको हम प्रिवेंट किस तरह से कर सकते हैं, और अगर कोई शख्स ऑलरेडी अब गुजर रहा है इस कंडीशन से, सो डेफिनेटली उसका इलाज, उसका ट्रीटमेंट क्या हो सकता है, इस पर अभी हम बात करेंगे। हमें इस वक्त शो में ज्वाइन कर रहे हैं असिस्टेंट प्रोफेसर माहिर अमराज मेदा और जिगर और ट्रांसप्लांट जिगर के ट्रांसप्लांट फिजिशियन डॉक्टर अफान कैसर इस वक्त हमारे साथ शो में मौजूद हैं। डॉक्टर अफान, थैंक यू सो मच एंड गुड मॉर्निंग। सो माय फर्स्ट क्वेश्चन इज के मोस्ट कॉमन लिवर इश्यूज़ क्या है जो अभी हम पाकिस्तानी सोसाइटी को अगर मद्देनज़र रखें, सो हमारे जो लोग हैं वो उनसे सफ़र कर रहे हैं? शगुफ्ता, जो सबसे कॉमन इशू है ना पाकिस्तान में इस टाइम, वो आगाही का है। मतलब हेपेटाइटिस बी और सी टॉप पे पाकिस्तान में लिवर को इफेक्ट कर रहा है। बलूचिस्तान में और सिंध के सूबे में हेपेटाइटिस बी का इतना बड़ा
इतना बड़ा डिजास्टर है कि लोग उस पर तवज्जो ही नहीं दे रहे क्योंकि वैक्सीनेशन नहीं होती। और हेपेटाइटिस सी जो है अमूमी तौर पर पूरे पाकिस्तान में ज्यादा पंजाब और केपीके में, लेकिन पूरे पाकिस्तान में हेपेटाइटिस बी और सी की वबा फूटी हुई है, लोग स्क्रीन नहीं करवा रहे। और जो तीसरा बड़ा मसला है वो हेपेटाइटिस बी और सी के बाद फैटी लिवर का, यानी कि जिगर के ऊपर चर्बी का आ जाना और फिर उस चर्बी का जिगर को डैमेज करते चले जाना, और उसका बराह रास्त ताल्लुक हमारी खुराक से। अच्छा डॉक्टर अफान, यहाँ पर मैं एक और बात भी पूछना चाहूँगी। जब हम फैटी लिवर की बात करते हैं, हेपेटाइटिस की बात करते हैं, सो ज़रा स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। फैटी लिवर अगर किसी, क्योंकि आजकल ये फैटी लिवर बहुत ज़्यादा कॉमन है, इस पे पेशेंट को होता क्या है और कहाँ पर पेशेंट की जानिब से इख्तियात नहीं की गई होती जिसकी वजह से ये इशू जो है वो जनरेट होता है? शगुफ्ता, फैटी लिवर जो है ना, ये एक रिवर्सिबल बीमारी है टू एन एक्सटेंट, ठीक है। जब ये अपनी हद क्रॉस कर जाएगा फिर ये वापस नहीं आएगा। होता ये है कि फैटी लिवर जिगर पे चर्बी आती है और ये चर्बी जिगर के अंदर इनफिल्ट्रेट करती है, तो एक वक्त आता है कि लिवर के एंजाइम्स को डिस्टर्ब करना शुरू हो जाती है, यानी कि आपको नॉन अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस शुरू हो जाता है, जिसे नैश कहते हैं। ये नैश अगर मुसलसल डैमेज करता रहे लिवर को, तो एक ऐसी नौबत आती है जिसमें लिवर में सख्ती स्टार्ट हो जाती है, यानी कि फाइब्रोसिस स्टार्ट हो जाती है, और फिर लिवर सुकड़ जाता है, जिसे सिरोसिस कहते हैं। जब लिवर सुकड़ जाएगा, ये काम करना बंद कर देगा। आगे चल के जब ये काम करके मजीद डैमेज होगा तो ये डीकम्पनसेट कर जाएगा, यानी कि जिगर बैठ जाएगा। उससे खून की उल्टियां, पेट में पानी, बेहोशी के दौरे, जॉन्डिस, आंखें पीली हो जाना और इस किस्म की अलामात हो जाती हैं। अब पता ही आपको तब चलता है जब जिगर बैठ गया हो। पहले पता लगेगा जब आप मोटे हो रहे हैं, आप डॉक्टर के पास एक रेगुलर स्क्रीनिंग पे गए हैं, उसने आपके हेपेटाइटिस बी सी के टेस्ट करा लिए हैं, आपका अल्ट्रासाउंड कराया है, आप पता लग गया है कि आपको फैटी लिवर आ गया है और आपके एलएफटीज डिस्टर्ब हुए हैं, वो आपको वहीं रोकेगा कि आप अभी से अपना लाइफस्टाइल सेडेंटरी से एक्टिव कर लें। मतलब वर्जिश करें, अच्छा खाएं, ये गंदा घी, तेल, मोटा करने वाली चीजें अवॉइड करें, चीनी का गैर जरूरी कार्बोनेटेड ड्रिंक्स का इस्तेमाल तर्क कर दें। ये सारी चीजें हैं जो पाकिस्तानी मुआशरे में फैटी लिवर को प्रमोट कर रही हैं। बिल्कुल ठीक हो गया। डॉक्टर अफान, मेरा नाम रुखमा है मैंने कहा थोड़ा सा यहाँ पे करेक्ट कर दूँ। अच्छा, इसी के साथ मैं अपना अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछना चाहूँगी कि जिस तरह से आपने फैटी लिवर का तो बता दिया, अगर कोई भी शख्स जिसको अलामात आ रही हैं या उसके जिगर में कोई ना कोई प्रॉब्लम हो रही है, सो इसको हम डिटेक्ट कैसे कर सकते हैं? कुछ वाइटल्स उसके अप एंड डाउन होंगे, या इसके अलावा कौन कौन से साइंस एंड सिम्टम्स आ रहे होंगे जिससे हम सोचें कि हमने अब डॉक्टर के पास जाना है, समथिंग इज रॉन्ग विद द बॉडी? देखिए, मोटापा तो इटसेल्फ ही बंदे को बता देता है कि जब उसके पेट के ऊपर चर्बी आ रही हो और उससे चला फिराना जा रहा हो और उसको सारे वो सिम्टम्स, उसको एपनिया शुरू हो जाए, उसको मोटापा के सारे जो सिम्टम्स शुरू हो जाते हैं। लेकिन एज सच फैटी लिवर का कोई सिम्टम नहीं है। ये सिम्टम तभी होगा जब जिगर नकारा होगा और काम करना बंद करेगा। ये बंदे को पता होना चाहिए कि उसका वेस्ट का जो सरकमफ्रेंस है, उसकी कमर के गिर्द कितनी ज्यादा चर्बी आ रही है। अगर चर्बी ज्यादा आती जाएगी तो समझ लें वही चर्बी जिगर पर चढ़ रही है और वही फिर डैमेज भी कर रही है। तो सिम्टम फैटी लिवर का कोई सिम्टम नहीं आएगा किसी को भी। अच्छा, ये वैसे रिवर्सिबल है कि कंडीशन फैटी लिवर की जो है? रिवर्सिबल की बिल्कुल है, लेकिन एक सर्टेन एक्सटेंट तक। फैटी लिवर ग्रेड 2 हद 3 तक रिवर्स होता है, लेकिन एक दफा जिगर सुकड़ गया यानी सिरोटिक हो गया, फिर वो जिगर वापस नहीं जाएगा, फिर फैटी लिवर बिल्कुल रिवर्सिबल नहीं होगा। एंड व्हाट इज बीइंग मोर कॉमन इन आवर सोसाइटी, इज इट फैटी लिवर और हेपेटाइटिस? पाकिस्तान में अब जो कमिंग एपिडेमिक है वो फैटी लिवर का ही है, लेकिन ताहाल हेपेटाइटिस बी और सी जो है ये ज्यादा कॉमन है फैटी लिवर से। अच्छा, जब हम हेपेटाइटिस की बात करते हैं तो हेपेटाइटिस ए है, बी है, सी है और ई है। सो जो मोस्ट डेंजरस हेपेटाइटिस होता है जिससे आपको अंदाज़ा हो सकता है ऑब्वियसली कि आप अब एक रेड जोन में आ गए हैं, सो वो कौन से हेपेटाइटिस है और ये कॉजेस क्या हैं, इसके फिर हम साइंस एंड सिम्टम्स को भी डिस्कस कर रहे होंगे। देखिए, पाकिस्तान में जो हेपेटाइटिस है ना, हेपेटाइटिस ए होता है, बी होता है, सी होता है, डी होता है और ई होता है। जो हेपेटाइटिस ए और ई होता है ये गंदे पानी से फैलता है, यानी ऐसा पानी जिसमें सीवेज की मिलावट हो, यानी फीको ओरल रूट से। ये एक्यूट लिवर फेलियर करता है, ये एक ही दम लिवर को
بٹھاتا ہے اور ایکیوٹ لیور فیلئر سے خاص طور پہ ہیپاٹائٹس ای حاملہ خاتون کو ہو جائے تو شدید جان لیوا ہوتا ہے, لیکن اس کے علاوہ بھی یہ جان لے سکتا ہے. ہیپاٹائٹس اے اور ای گندے پانی سے پھیلتا ہے. ہیپاٹائٹس بی, سی اور ڈی یہ پھیلتا ہے خون تک انتقال سے, جس میں سرجری کے یہ جو جراحی کے آلات ہیں ان کا غلط استعمال, درختوں کے نیچے ناک کان چھدوانا اور پھر سرنج کا دوبارہ استعمال, ایسا خون کا انتقال کر دینا جس کی سکریننگ پراپر نہ کی گئی ہو. تو یہ سارے جو, یا پھر یہ نائی جو ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں, ریزرز کا دوبارہ استعمال, ایک دوسرے کی کوئی بھی ایسی یہ چیز بلیڈز کا دوبارہ استعمال, تو اس سے جو ہے ہیپاٹائٹس بی اور سی پھیلے گا. اور ڈی جو ہیپاٹائٹس ہے وہ بی کے بعد ہوتا ہے. وہ بی اگر کسی کو ہے تو اس کے اوپر ڈی ہوگا, اور یہ سب خطرناک وائرس ہے. اسپیشلی ہیپاٹائٹس بی, سی اور بی کے ساتھ ڈی کا ہو جانا یہ شدید خطرناک ہے. اور پاکستان میں لیور کینسر, جگر کے کینسر کی سب سے بڑی وجہ ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر عفان, اگر ہم 2005-06 اس ٹائم کو اگر ہم دیکھیں تو یہ وہ وقت ہے جب ہیپاٹائٹس جو تھا وہ کامن ہونا شروع ہوا تھا, اور اس وقت اگر ہم دیکھیں تو لوگوں کو اتنی اویئرنیس نہیں تھی اس ٹائم, جس طرح سے ابھی آپ نے مینشن کیا, یہ جو نائی وغیرہ تھے, بابرز تھے, یہ ریزرز کا دوبارہ سے استعمال کرنا, سرنجز کے بارے میں اس طرح سے اویئرنیس نہیں تھی تو ان کو دوبارہ سے استعمال کر لیا جاتا تھا, جس کی وجہ سے بہت پھیلا تھا. ابھی جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں لوگوں میں اویئرنیس آئی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے اتنی اویئرنیس آ گئی ہے کہ ہم اس کے کیسز کو کم دیکھ رہے ہیں؟ مطلب ایک وہ اس طرح سے لیور کا ایشو ہونا جس میں اگر آپ کی کنٹامینیشن فوڈ کی ہے یا واٹر کی ہے, اے اور ای کی آپ بات کر رہے تھے, چلیں وہ تو وہاں تو نیگلیجنسی ہو سکتی ہے, لیکن کیا ابھی بھی بی اور سی کے کیسز بہت زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں؟ بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں. اویئرنیس آئی ہے لیکن آبادی بھی اتنی بڑھ گئی ہے. پین لیول پہ سکرین نہیں کیا جا رہا, اور میں آپ سے مخاطب ہوں اس خطے سے جہاں انٹیریئر سندھ میں کوئی ہیلتھ کا سسٹم, یا انٹیریئر ساؤتھ پنجاب میں, یا ادھر بلوچستان میں جہاں ہیلتھ سیکٹر پراپر سروائیو نہیں کرتا. ایک عورت کے 8-8, 10-10 بچے ہوتے ہیں, 16 سال عمر ہوتی ہے اور وہ 5واں 6واں بچہ پیدا کر رہی ہوتی ہے. نہ کوئی سکریننگ پروگرام ہے. گھروں میں جا کے دائیاں یہ بچے پیدا کرتی ہیں, ایک کا آلہ دوسرے پر یوز کرتی ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ جس ماں کو پیدا کر رہی ہیں اس کو ہیپاٹائٹس بی ہے, تو وہ بچے کو بھی ورٹیکل ٹرانسمیشن, ماں سے بچے کو وہ ٹرانسفر ہوگا, اور پھر نسل در نسل وہ ہیپاٹائٹس بی یا سی چلتا چلا جائے گا. تو کوئی توجہ نہیں ہے, آگاہی ہے لیکن لوگ اس پر عمل نہیں کر رہے. اس لیے ہر گزرتے وقت کے ساتھ یہ مرض بڑھا ہے. اور پاکستان میں فاسٹ فوڈ چینز کی تباہی کے بعد فیٹی لیور بھی اس میں ایڈ ہو گیا, تو جگر کے مسئلے گزرتے وقت کے ساتھ بڑھ گئے ہیں, کم نہیں ہوئے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر عفان, ابھی مجھے پھر آپ کی بات سے یہ سمجھ آیا کہ جو زیادہ ایشوز آ رہے ہوں گے وہ ساؤتھ پنجاب یا بیکورڈ ایریاز, انٹیریئر سندھ سے آ رہے ہوں گے ہیپاٹائٹس کے. کیا ہم ہیپاٹائٹس کو کنسیڈر کر سکتے ہیں, کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک خاموش قاتل ہے, سائلنٹ کلر ہے؟ بالکل ہیپاٹائٹس سائلنٹ کلر ہے, اور یہاں صرف سندھ نہیں پورا پاکستان افیکٹ ہے. لیکن جو جہاں لیک آف اویئرنیس زیادہ ہے, لیک آف ہیلتھ فیسلٹیز کم ہے, لوگوں کو کم پتہ ہے. اب آپ کا پروگرام جہاں سنا جا رہا ہو, میں ان سب سے ریکویسٹ کروں گا, پڑھی لکھی فیملیز میں انہوں نے 4-4 سال 5-5 سال ہیپاٹائٹس بی اور سی کی سکریننگ ہی نہیں کرائی ہوتی. ایون جنہیں پتا ہوتا ہے ہیپاٹائٹس بی اور سی ہے وہ کبھی جا کے پی سی آر تک نہیں کراتے, الٹرا ساؤنڈ نہیں کراتے. لوگ اتنے اپنے ہیلتھ کو لے کے کیجول ایٹیٹیوڈ ہو گیا نا پاکستان میں کہ مرتے ہیں تو مر جائیں. فیٹی لیور ہوا جا رہا ہوگا پھر بھی کھانا نہیں چھوڑیں گے, فاسٹ فوڈ نہیں چھوڑیں گے. بڑی بڑی برگرز کی چین ہے پاکستان میں, ریڈیو میں اتنا مایونیز ڈال کے کھلایا جا رہا ہے. دادا تیل ڈالتا ہے, پوتا تیل, اس میں سے سموسے پکوڑے جلیبیاں نکال رہا ہے, کھائی جا رہے ہیں. ان کو بالکل ابھی رمضان آئے گا, مرتے ہیں مر جائیں, انہوں نے کڑھائیوں میں منہ دینے ہیں, انہوں نے تیل پینا ہے, ان کو نہیں آنا کہ مرتے ہیں مر جائیں. ان کو کوئی کیئر نہیں ہوگی اپنی ہیلتھ کی. اور صرف فیٹی لیور تو نہیں نا, اس کے بعد ڈائبٹیز, بلڈ پریشر, دل کے امراض, شوگر. پاکستان میں اس ٹائم دنیا میں 3رے نمبر پر ہے شوگر میں, اور جتنے ڈائبیٹکس ہیں. اور اولمپکس اور ایشین گیمز میں ان کا کوئی میڈل نہیں ہوتا دور تک. ہم لوگ بالکل صحت کو پرائیورٹائز نہیں کرتے.
बिल्कुल ठीक आप डॉक्टर अफान कह रहे हैं। अच्छा, इसके साथ साथ जिस तरह से आपने कुछ साइंस एंड सिम्टम्स के हवाले से बताया फैटी लिवर के कि ये इतने कोई साइंस एंड सिम्टम्स शो नहीं करता, हेपेटाइटिस से अगर कोई गुजर रहा हो तो उसके साइंस एंड सिम्टम्स क्या हो सकते हैं? ऑब्वियसली वेरी करते होंगे ना, ए के मुख्तलिफ होंगे, बी के मुख्तलिफ होंगे, इस हवाले से भी थोड़ा सा बताइएगा। हेपेटाइटिस ए और ई अगर किसी को हो गया है तो उसमें अगर वक्ती फेज है और वो लिवर को डैमेज तो वो कर देगा, मतलब उसको लेकिन ALF नहीं होगा, मतलब उसको AVH एक्यूट वायरल हेपेटाइटिस अगर हो गया है तो उसके LFTs रेज होंगे, उसकी आंखें पीली हो जाएंगी, मतली होगी, थकावट रहेगी, उल्टी आने को करेगी, कुछ खाने को दिल नहीं करेगा, बिल्कुल जॉन्डिस हो जाएगा वो बंदा। लेकिन अगर वो फेलियर में चला गया एक्यूट लिवर तो उसको बेहोशी भी हो जाएगी और इस तरह की उसको अलामात हो जाएंगी, INR डीरेंज हो जाता है तो खून किसी भी रास्ते से बाहर आ सकता है। तो ये तो हो गए A और E। अगर हेपेटाइटिस बी और सी बहुत एक्टिव हो तब भी पेशेंट को नकाहत शुरू हो जाती है, थका थका वो रहता है और इस किस्म के। लेकिन अगेन वो एक साइलेंट किलर है, उसमें कोई प्रीडोमिनेंट बहुत ज्यादा हेपेटाइटिस बी और सी में सिम्टम्स नहीं आते, एक्सेप्ट यही कि उसका जिस्म टूटे, नकाहत हो, इस तरह की चीजें। लेकिन बहुत प्रिवेलिंग सिम्टम्स, हाँ अगर फ्लेयर आ गया है हेपेटाइटिस बी का या इवन सी का, अगर फ्लेयर आ गया है, बी का ज्यादा होता है तो उसमें आंखें पीली हो जाएंगी, जॉन्डिस शुरू हो जाएगा, इस तरह की चीजें शुरू हो जाएंगी। बिल्कुल ठीक हो गया। डॉक्टर अफान आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। व्यूअर्स, अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, वापस आएंगे ब्रेक के बाद, कुछ ट्रीटमेंट और रेमेडीज को भी डिस्कस करेंगे डॉक्टर अफान से। आप हमारे साथ ही रहिएगा। स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और हम बात कर रहे थे लिवर इश्यूज पर और हमारे साथ इस वक्त डॉक्टर अफान कैसर हमें शो में ज्वाइन किए हुए हैं। डॉक्टर साहब, एक और चीज़ मैं आपसे ये पूछना यहाँ पर चाहूँगी कि यरकान बहुत से लोगों को होता है, स्पेशली जब आगे समझ आ रहा है तो ये केसेस हम ज़्यादा देख रहे होते हैं। क्या हर यरकान हेपेटाइटिस में कन्वर्ट हो जाता है? देखें रोमा, पहले तो मुझे बताएं रोमा का मतलब क्या है? इसका मतलब है काइंड हार्टेड। चले, रियली काइंड हार्टेड। मैंने एक दो दफा आपका नाम गलत लिया, आपने बर्दाश्त कर लिया। इट्स ओके। मलिक, जो हेपेटाइटिस और यरकान है ना, बेसिकली हेपेटाइटिस ही यरकान है, हम इसको यही यरकान बताते हैं। ये लोगों ने टर्मिनोलॉजी वो की हुई है कि जी जॉन्डिस हो तब भी यरकान करें, ये जो है ना हमारे पिंडों देहातों तक के लेवल की बातें हैं। हेपेटाइटिस बी और सी इज द थिंग विच एग्जिस्ट इन मेडिकल साइंस। हेपेटाइटिस अगर आपको हो गया है और हेपेटाइटिस चल रहा है तो आप उसका चेकअप कराते रहेंगे। इसमें हेपेटाइटिस सी का PCR कराते हैं, अगर PCR पॉजिटिव आ जाए तो उसका 3 महीने का इलाज है या मैक्स 6 महीने का। और अगर हेपेटाइटिस बी का PCR क्वांटिटेटिव डिटेक्टेड आ जाए तो उसका फिर गाइडलाइंस के मुताबिक इलाज किया जाता है, उसमें कुछ और टेस्ट भी किए जाते हैं, साथ साथ उसका फिर रेगुलर फॉलो अप रखा जाता है। तो हेपेटाइटिस जो है दिस इज द मेन बीमारी। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज़ पर थोड़ी सी रोशनी डालिएगा कि अगर मतलब मैं चाहती हूँ या कोई भी इंडिविजुअल चाहता है कि हमारे जिगर की सेहत ये बरकरार रहे और अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई मसला नहीं, लेकिन आगे भी कोई मसला ना आए, तो हम सब ने अपने लिवर की हिफाजत किस तरह से करनी है? प्रिवेंटिव मेजर्स क्या क्या हो सकते हैं? देखिए, सबसे अच्छी प्रिवेंटिव मेजर ये है कि आप हर 6 महीने बाद अपने जिगर के टेस्ट कराएं, जिन्हें LFTs कहते हैं। एक अच्छा सा अल्ट्रासाउंड कराएं और हेपेटाइटिस बी और सी की स्क्रीनिंग कराएं। और हेपेटाइटिस बी अगर आपका नेगेटिव है तो आप अपना वैक्सीनेशन ट्रैक देखें कि आप हेपेटाइटिस बी के अगेंस्ट वैक्सीनेटेड हैं कि नहीं है, आप, आपके बीवी बच्चे। अगर वैक्सीनेशन हुई भी है तो आप अपना anti-HBs लेवल चेक कराएं। अगर वो लेवल अच्छा मेंटेन है तो यू आर वेल वैक्सीनेटेड, और अगर वो नहीं है तो फिर आप हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन का बूस्टर लगवाएंगे। और अगर आपको कभी वैक्सीनेशन हुई नहीं हेपेटाइटिस बी के अगेंस्ट तो आप प्रॉपर वैक्सीनेशन का कोर्स कराएंगे। इसमें 0, 1 और 6 मंथ्स पे वैक्सीन लगती है, वो प्रॉपर आप वैक्सीन लगवाएंगे और फिर आप हेपेटाइटिस बी के अगेंस्ट प्रोटेक्ट हो जाएंगे। दूसरा ये कि आपने जब भी ये नाई के पास जाएं, इंतकाले खून कराने लगे, आजकल हेल्थ कार्ड पे जनाब अस्तबल में भी सर्जरियां हो रही हैं, कई सर्जरियां करवाने लगे और कहीं भी कोई ऑपरेशन कराने लगे। अक्सर देखा गया है कि जो C सेक्शन खवातीन कराती हैं, इवन किसी भी प्राइवेट अस्पताल से करा लें, उनको पहले कोई वायरस नहीं होता और इधर बच्चा पैदा हुआ नहीं, और उसके बाद जब दोबारा 3 महीने बाद टेस्ट हो रहे हैं तो हेपेटाइटिस बी भी हुआ होता है और C भी हुआ होता है। तो ये एहतियातें हैं
اور یہ احتیاطیں کر لیں گے تو آپ خود ہی. اور پھر جہاں تک فیٹی لیور کا تعلق ہے اس کی تو ٹوٹل آپ کے ہاتھ میں ہے, جیسی آپ خوراک لیں گے اسی طرح کا آپ کا جگر پہ بیہیویئر آئے گا. آل رائٹ. اچھا ڈاکٹر عفان, یہاں پر دیر ہیز آلویز بین اے myth جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ اگر بی اور سی جس کو ہے سو اس کے نیل کٹر بھی علیحدہ کر دیں, اس کے برتن بھی علیحدہ کر دیں. مطلب یہ کیا واقعی myth ہے یا اس کی کوئی حقیقت بھی ہے کہ اگر بی اور سی کسی کو ہے سو آپ نے اس کے ساتھ کس انداز میں اس کے ساتھ احتیاط کرنی ہے؟ اگر یہ بات ہے تو میرے خیال سے 1/3 پاکستان کو پھر الگ پاکستان بنا دیں, ہیپاٹائٹس کا پاکستان. اتنے برے حالات ہیں پاکستان میں, ایسی بات بالکل نہیں ہے. بی اور سی ساتھ کھانے پینے بیٹھنے سے نہیں پھیلتا. ایون جو جنسی تعلقات ہیں ان کی بھی ٹرانسمیشن بہت زیادہ نہیں ہے صحیح, لیکن بی سے زیادہ رپورٹڈ ہے. اس میں بھی اگر آپ ویل ویکسینیٹڈ ہیں تو اتنا زیادہ ایشو نہیں ہوتا. پراپر جو ہے بیوی کی یا شوہر کی کاؤنسلنگ ہو تو چیزیں ٹھیک رہتی ہیں. کھانے پینے کپڑے استعمال کرنے ایک ہی گلاس میں پانی پینے سے ہیپاٹائٹس بی اور سی ایک دوسرے کو بالکل نہیں لگے گا. نیل کٹر اور کنگھی کا استعمال اس لیے الگ کر دینا چاہیے کیونکہ نیل کٹر سے بلڈ کا کانٹیکٹ ہو سکتا ہے کہ ادھر اس کو خون لگے اور ادھر اس کو چلا جائے. لیکن کھانے پینے کے برتن, بستر, کپڑے, گلاس وغیرہ, ایک گلاس میں پانی پینا, یہ آپ بالکل ایک ایسے ہی ہوگا جیسے دو نارمل بندے کر رہے ہیں. ان چیزوں سے نہیں پھیلتا, ہے کوئی چھوت کی بیماری نہیں ہے. All right, and now I will be talking about the treatment. کیا ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے if a person is suffering through hepatitis یا fatty liver? So دونوں کے obviously different ہوں گے, لیکن quickly بتا دیجیے گا, پھر میں last question آپ سے ٹرانسپلانٹ پر کرنا چاہوں گی. فیٹی لیور کا دیکھیں بڑا کلیئرلی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ یہی ہے کہ آپ اپنی ڈائٹ کو ٹھیک کریں, ہیلدی لائف سٹائل کی طرف آئیں, ایکسرسائز کریں, 30 سے 60 منٹ برسک واک کریں, ڈیلی ایکسرسائز لازمی کریں, اور ایکسرسائز ڈیڈیکیٹڈ ہونی چاہیے. یہ کام ٹاکیاں مارنا, برتن دھونا, کپڑے اور یہ آفس کا کام, یہ ایکسرسائز نہیں ہوتی. ڈیڈیکیٹڈ, اور ساتھ اپنی ڈائٹ میں میٹھا ترک کر دیں, چائے کا استعمال کم کریں, گرین ٹی کا استعمال زیادہ کریں. 3 کپ بلیک کافی ڈاکومنٹڈ ہے گائیڈ لائنز میں, از ویری گڈ فار لیور. اس کا اور بلیک مطلب بلیک, نو چینی نو دودھ. دودھ کا بیجا استعمال, کریمی دودھ کا استعمال کم کر دیں, کریمز کا استعمال کم کر دیں, اور میٹھا ترک کر دیں. باہر کے فاسٹ فوڈ کو ترک کر دیں. یہ ابھی روزے آ رہے ہیں, سموسے پکوڑے جلیبیاں, یہ میٹھی چیزیں ترک کر دیں. پراٹھا جو صبح کھاتے ہیں اس کو اوائڈ کریں, سادہ زندگی گزاریں, فروٹس ویجیٹیبلز کا استعمال زیادہ کر دیں. یہ تو آ گیا فیٹی لیور. ہیپاٹائٹس بی اور سی کا جو علاج ہے نا, اس میں سب سے پریونشن از بیٹر دین اینی کیور. تو اسکریننگ کریں, جانے ہی نہ دیں جسم میں. اگر وہ چلا گیا ہے تو ہیپاٹائٹس سی کا ہوگا پی سی آر. اگر وہ پی سی آر نیگیٹو آتا جا رہا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں, اس کو 6 مہینے سال کے ٹریک پہ رکھیں. اگر وہ پازیٹیو آ جاتا ہے, ڈیٹیکٹڈ آ جاتا ہے, تو گو فار ٹریٹمنٹ. 3 مہینے یا 6 مہینے کا علاج ہے. اگر ہیپاٹائٹس بی میں یہ سب ہو جاتا ہے تو اس کا پھر پراپر معالج سے مشورہ کر کے پراپر گائیڈ لائنس کے مطابق علاج ہے ہیپاٹائٹس بی کا. اور اگر خدا نہ خواستہ جگر سکڑ جاتا ہے تو ہر سکڑے جگر کا ٹرانسپلانٹ نہیں ہوتا. سکڑا جگر اگر بیٹھ جائے اور بہت زیادہ کمپلیکیٹ ہو پھر ٹرانسپلانٹ ہوتا ہے. سکڑے جگر کو پھر زیادہ دھیان سے دیکھنا پڑتا ہے, اس میں ریگولر فالو اپ ڈاکٹر کا بڑا ضروری. اچھا, یہ جو لیور ٹرانسپلانٹ ہے اس کی مطلب اگر ہم دیکھیں تو یہ نوبت کب آتی ہے کہ لیور کے ساتھ کہاں تک خرابی ہو گئی کہ اب ہمیں ٹرانسپلانٹ ہی واحد حل ہے؟ دیکھیں اس میں بہت ساری انڈیکیشنز ہیں, میں موٹی موٹی بتا دیتا ہوں. اس میں دیکھیں اگر خدا نہ خواستہ جگر میں کینسر ہو گیا ہے اور وہ کینسر ود ان کرائٹیریا آ رہا ہے, اس میں ملان یو سی ایس ایف کرائٹیریا ہیں, دیگر بھی ہیں, زیادہ ملان یو سی ایس ایف ہے, اگر ان کرائٹیریاز میں آ رہا ہے تو ٹرانسپلانٹ ہوگا جگر کینسر کا. اور بھی اس کے علاج ہے, لیکن ٹرانسپلانٹ کی ایک بڑی انڈیکیشن ایچ سی سی ہے, ہیپیٹو سیلولر کارسینوما, جگر کا کینسر. اچھا, دوسرا یہ کہ اگر لیور سکڑ گیا اور پھر بیٹھ گیا, اس میں پیٹ میں پانی, خون کی الٹی, بے ہوشی کے دورے, یہ سب کچھ سٹارٹ ہو گیا اور بہت زیادہ ہونے لگ گیا, تو پھر بھی لیور کا ٹرانسپلانٹ ہوگا, جگر تبدیل ہی ہوگا. اور اگر اسی طرح لیور میں جو ہے بہت سارے کنجینیٹل ڈس آرڈرز ایسے ہیں, موروثی بیماریاں ایسی ہیں جس میں لیور جو ہے وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے. پاکستان میں زیادہ کامن ولسن ڈیزیز ہے جو آنے والے وقت میں جگر کو کھا جاتی ہے, تو اس میں بھی آگے چل کے ٹرانسپلانٹ کی نوبت آتی ہے. تو یہ ساری جو ہے موٹی موٹی انڈیکیشنز ہے, اسپیشلی اگر جگر سکڑ جائے. اچھا, پھر ایک بڑی انڈیکیشن ٹرانسپلانٹ کی ہے اے ایل ایف, ہیپاٹائٹس اے یا ای ہے, ایکیوٹ لیور فیلئر ہو گیا ہے, گندے پانی سے پیشنٹ کو بے ہوشی ہونے لگ گئی ہے, تو ود ان ویری فیو آورس آپ کو جلدی سے جلدی لیور ٹرانسپلانٹ کرنا پڑتا ہے. یہ ایمرجنسی لیور ٹرانسپلانٹ ہوتا ہے اگر دل ایک دم, یہ لیور ایک دم کام چھوڑ دے, یعنی کہ لیور فیلئر ہو جائے, ایکیوٹ لیور فیلئر ہو جائے.
तो फिर ट्रांसप्लांट होगा जी। ऑलराइट, थैंक यू सो मच डॉक्टर आफान कैसर हमारे साथ इस वक्त शो में मौजूद थे। बड़े मुफीद मशवरे और बड़ी इंपॉर्टेंट बातें डॉक्टर साहब ने हमारे साथ शेयर की। एंड ऑफ द स्टोरी इज़ लाइफस्टाइल को अपना अच्छा कर लें और इख्तियात से सारा कुछ इस्तेमाल करें। एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड। और यस, जब आप बाहर के किसी फूड का इस्तेमाल कर रहे हैं तो मेक श्योर कर लें कि जगह जो है वो बेहतर हो, हाइजेनिक प्लेस हो। एनी हाउ अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, वापस आएंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अभी हम बात करेंगे कि जो हमारी यंगस्टर्स हैं, जो हमारी नौजवान नस्ल है, दे आर सो मच एग्रेसिव और अदम बर्दाश्त ये जो नौजवान नस्ल है इनमें बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। एक और बहुत बड़ा फैक्टर ये है कि नौजवानों की ज़िंदगी जो है ना वो यहाँ तक ही महदूद होकर रह गई है कि मैं हूँ, मेरी ज़ात है, मेरे मसाइल हैं, मेरी महरूमियाँ हैं। सो ये जो मैं की दौड़ है और अपने बारे में सोचना, इससे एट टाइम्स आपके घर के बड़े बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे होते हैं। फिर एक और प्रॉब्लम यहाँ पर आता है कि हमारी जो पिछली जनरेशन है, जिनमें हमारे पेरेंट्स, घर के बड़े शामिल हैं, या उससे पिछली जनरेशन को देख लें जिनमें हमारे दादा दादी, नाना नानी शामिल हैं। सो उनका स्कूल ऑफ थॉट और हमारे स्कूल ऑफ थॉट में, या यंगस्टर्स के स्कूल ऑफ थॉट में देयर इज़ अ ह्यूज डिफरेंस। वो अपने तजुर्बात और मुशाहिदात की बुनियाद पर बात करते हैं। जो आज का नौजवान है वो अपनी एजुकेशन की बेस पर बात कर रहा होता है, वो उस इंफॉर्मेशन की बेस पर बात कर रहा होता है, वो उन ट्रेंड्स की बेस पर बात कर रहा होता है जो अभी हमारे मुआशरे का हिस्सा भी हैं और पूरी दुनिया में चल भी रहे हैं। एट टाइम्स एक वाइब ये आती है कि हमारे जो नौजवान हैं वो बड़ों की ज़िंदगियां तंग करते चले जा रहे हैं, जहां से एक रिस्पेक्ट वाला एलिमेंट और एक लव वाला फैक्टर जो है, जो एक प्योरिटी थी, वो तमाम चीज़ें माइनस होती जा रही हैं। सो अभी हम शो में यही डिस्कस करेंगे कि क्या वाकई ही नौजवानों के रवैये जो हैं वो बड़ों को बहुत ज़्यादा मुतासर कर रहे हैं। इस पर गुफ्तगू करने के लिए साहबजादा काशिफ अली वासिफ इस वक्त हमारे साथ शो में मौजूद हैं। काशिफ साहब, थैंक यू सो मच एंड गुड मॉर्निंग। काशिफ साहब, आपको लगता है कि जो मैं टॉपिक डिस्कस करना चाह रही हूँ रियलिटी है कि जो नौजवानों के रवैये हैं वो बड़ों को बहुत ज़्यादा मुतासर कर रहे हैं, उनको बहुत ज़्यादा हर्ट करते हैं एट टाइम्स? जी, बात आपकी ठीक है जी। वैसे इस्लाम सबसे पहले तो वैसे सबका एक फ़िक्र है, आप फरमाते हैं कि हम अपनी औलाद को बहुत कुछ समझाना चाहते हैं और वो नहीं समझते। हमारी औलाद हमें बहुत कुछ समझाना चाहती है और हम नहीं समझते। ये एक जनरेशन गैप आज से नहीं, बहुत अरसा पहले से चलता आ रहा है। वैसे सब कहा करते थे कि देखो, तालीम दो अपने बच्चों को जदीद, यानी कि लेटेस्ट जो भी चल रही है उस तालीम के साथ बच्चों को करें और उनको दीन दे कदीम, यानी कि जो उनके एथिक्स बनने हैं, जो उनका रवैया बनना है, जो मज़हब के साथ उनकी कनेक्टिविटी एक पैदा होनी है, वो होगी दीन के साथ। अब लेटेस्ट चीज़ों को अपनाना कोई बुरी बात नहीं है। मैंने अपनी आंखों के सामने 386 कंप्यूटर यूज़ किया, मोबाइल मेरी आंखों के सामने आया, तो हम यूज़र हैं अब उसके। हमारे माँ बाप के दौर में नहीं था। अब मैं अगर अपनी अम्मा जी से कहूँ कि अम्मा जी ये टच मोबाइल है, इसको ऐसे करके इस्तेमाल करें, तो शी फील्स वेरी डिफ़िकल्टी कि इसको मैं कैसे इस्तेमाल करूँ। वो मुझे, बल्कि उन्होंने कहा कि मुझे कोई बटनों वाला ला के दो। अब वो बटनों वाला भी सम टाइम डिफ़िकल्ट हो जाता है, उनको नज़र नहीं सही आता दबाना कौन सा, मिलना भी मुश्किल है मुझे तो लगता है। ऐसे ही है। मैं पिछले दिनों वो कैसेट प्लेयर एक ढूंढने निकला, वो मार्केट में अवेलेबल ही नहीं है, यानी कि चीज़ें अपस्लीट भी हो जाती, ख़त्म हो जाती। अब अगर बड़े इन चीज़ों को एडॉप्ट ना करें तो वो एक गैप भी ज़्यादा होता जाएगा और वो नई जनरेशन के लिए एक इरिटेशन भी बनती जाएगी कि ये जो हम जिस लैंग्वेज में बात कर रहे हैं, जो आजकल के ट्रेंड्स नॉर्म्स चल रहे हैं, हमारे पेरेंट्स उसको समझते नहीं हैं। यानी कि पेरेंट्स को भी साथ साथ ग्रो होने की ज़रूरत होती है कि वो औलाद को जैसे जैसे तालीम दे रहे हैं नई वाली, ख़ुद भी एजुकेट हो, ख़ुद भी साथ चलें, चीज़ों को अडॉप्ट करें। भाई बाबा फरीद साहब के दौर में गाड़ियाँ नहीं होती थी तो नहीं चलती थी, तो क्या आज का दरवेश गाड़ी नहीं चला सकता? चलाए, 100 दफ़ा चलाए। जो चीज़ें इस्तेमाल होनी है वो अपडेट कर लेना खुद को, अपडेट करें, बिल्कुल करें, ताकि आपके साथ उनका एक कम्युनिकेशन जो है वो गैप ख़त्म होना शुरू हो। और दूसरी तरफ जो औलाद को जो चीज़ इस बदतमीज़ी से जो बचा सकती है, मैं इसको वर्ड ख़ास तौर पे बदतमीज़ी कहूँगा, क्योंकि कुरान ने इसको तो बहुत ख़ास अंदाज में कहा है कि अपने वालिदैन को उफ़ तक नहीं करनी।
یعنی کہ ان کے اگر مقام اور ان کے رائٹس کی بات کریں تو 6,500 سے زیادہ والدین کے جو ہے نا وہ رائٹس بنتے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آگے والد صاحب انہوں نے کہا کہ جی میں بہت غریب ہوں, کئی دفعہ ایک وقت کا کھانا بھی مکمل نہیں ہوتا, میرا بیٹا بہت امیر ہے, وہ مجھے پیسے نہیں دیتا. تو آپ نے اس کے بیٹے کو بلایا اور کہا کہ تم اور تمہارا مال تمہارے باپ کا ہے. اس حد تک یعنی کہ والدین کے رائٹس ہیں کہ وہ اگر چاہیں تو بیٹے کے پاس جو کچھ ہے وہ والدین کا ہی ہے, ان کی وجہ سے اس کو ملا ہوا ہے. یہ ان کی دعائیں کہہ لیں, یہ جو بھی کہہ لیں, رائٹ پہلا والدین کا آتا ہے. آپ کو دنیا میں لانے کا وسیلہ بھی تو آپ کے پیرنٹس ہیں, اس سے بڑی اور کیا بات اس سے بڑی اور کیا بات ہوتی ہے. بلکہ وہ سب کہا کرتے تھے کہ جس نے اپنے والدین کو پرورش کرتا دیکھا اور نہ مانا, اس نے اپنے رب کو کیا ماننا ہے. تو یہ جو چیز ہے نا کہ یہ جو کنیکٹیویٹی ہے اس کو مذہب کے ساتھ, اس کو دین کے ساتھ, یہ اس کو اس بد تہذیبی سے بچائے گی جو آج کے دور میں بچوں کو اویلیبل نہیں ہو رہی. تو ہمارا یہ جو ایک کنٹرڈکشن جو پیدا ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ والدین اپ گریڈ نہیں کر رہے, اولاد مذہب کی طرف نہیں آ رہی. ایگزیکٹلی. تو یہ ان دونوں کی جو درمیان میں جو خلا بن رہا ہے نا, یہ اس کی وجہ سے وہ پھر والدین کچھ بولتے ہیں, اولاد کچھ کرتی ہے. وہ اگر بچوں کو انگریزی آ جائے اور والدین دیسی سے ہوں, گاؤں والے ہوں جن کو انگریزی نہیں آتی, تو اب اولاد کیا ماں باپ کے اوپر انگریزی بول کے ان کو متاثر کرنے کی کوشش کرے گی. اولاد کا کام ہے والدین کی خدمت کرے. انہوں نے آپ کو پیسے دیے, پڑھایا, انگلی پکڑ کے چلنا سکھایا, کھانا کھلایا, گود میں وہ اٹھایا. انگریزی بھی جو آپ نے سیکھی وہ انہی کی وجہ سے سیکھی, انہی کی وجہ سے آپ کو اچھے سیکھی تعلیمی ہے. اداروں اب میں یہ بھیجا. ان کو متاثر نہیں کرنا والدین کو کہ جی میں نے بڑا پڑھ لیا اور میں بڑا کوئی افسر بن گیا ہوں تو اب آپ لوگ بڑے حقیر ہو گئے ہیں. یہ کام نہیں کرنا. کام یہ کرنا ہے کہ والدین کی خدمت کرنی ہے, بڑھاپے میں ایسے خدمت کرنی ہے جیسے بچپن میں انہوں نے تمہاری خدمت کی تھی. اچھا, میں یہاں پر ایک اور چیز منشن یہ کرنا چاہوں گی, میں ڈیفینیٹلی پوچھنا چاہوں گی کہ ہمارے یہاں نا تعلیم اور تربیت دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. آج کل تعلیم پر بہت فوکس ہے, تربیت پر نہیں ہے. آپ کو کیا لگتا ہے اگر بچوں میں ایسے رویے آ رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں قصوروار پیرنٹس ہیں یا کہیں نہ کہیں قصوروار ہمارے تعلیمی ادارے ہیں؟ اداروں میں بھی تعلیم وہ نہیں آ رہی جو کیونکہ دیکھیں اگر تربیت اچھی ہوئی ہو کسی اولاد کی, سو آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ اتنے باغی ہو جاتے ہیں. تھوڑی سی خیالات میں فرق آ جاتا ہے. آپ دیکھیں گے کیا سب اولادیں ایسی ہیں؟ نہیں, سب نہیں. زیادہ جو ہے وہ اگریسو ہیں, ان میں عدم برداشت ہیں, بٹ یس آج کے دور میں بھی اچھی اولادیں ہیں. اچھا, لیکن آپ وہ نوٹ کریں وہ اچھی اولادوں میں نا زیادہ تر آپ کو وہ ملیں گے جو آپ کی جنریشن کے لوگ ہیں, یعنی آپ سے جو اگلی جنریشن ہے نا, یعنی آپ کے اللہ تعالیٰ اب تو والد صاحب نہیں, اگر وہ ہوتے ہیں آپ کی اب کے والدہ ہیں, سو آپ ان کے لیے ایک بڑا ہی ہمبل پولائٹ, ان کی رسپیکٹ کرنا, ان کی ہر بات ماننا. لیکن شاید جتنے اچھے آپ ہیں اتنے اچھے شاید آپ کی اولاد آگے سے نہیں ہے. شاید ان کو ابھی موقع نہیں ملا, یا موقع ملنے کی تھوڑی سی ایک بات ہوتی ہے. یہ آپ کا جو خیال ہے نا, یہ تھوڑا سا ایسے ٹوسٹ ہو جائے تو ساری بات سمجھ میں آ جاتی ہے. ویسے آپ کہا کرتے تھے کہ دیکھو جو سلوک آج تم اپنے والدین کے ساتھ کر رہے ہو وہی سلوک کل تمہارے ساتھ ہوگا. یعنی کہ کل کو تمہارے بچے وہی سلوک تمہارے ساتھ کریں گے. ایک میں پنڈی میں دیکھا کہ لڑائی ہو گئی تو ایک نوجوان نے ایک بزرگ کو تھپڑ مار دیا. تو بزرگ نے سب سے کہا کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں, بس مجھے میرا انعام مل گیا. میں کہا یہ کون ہے, کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ جس نے تھپڑ مارا ہے یہ بیٹا ہے اور جس نے کھایا وہ باپ ہے. تو باپ نے کہا کہ یہ اس نے مجھے تھپڑ نہیں مارا, یہ جوانی میں نے اپنے والد کو مارا تھا, یہ آج مجھے واپس ملا ہے. مکافات عمل تو پھر ایسے ہی ہے. تو اگر آج آپ اپنے نوجوانوں سے میں کہنا چاہوں گا کہ اگر آج آپ اپنے والدین کو وہ سپیس نہیں دے رہے, کل کو آپ کی اولاد آپ کو فاؤنٹین ہاؤس چھوڑ کے آئے گی, اولڈ ہاؤس چھوڑ کے آئے گی, یقین کر لیں اس بات کے اوپر. اور یہ جو بڑھاپا ہے نا یہ سب پر آنا ہے, اور بڑھاپا اٹ سیلف ایک بیماری ہے, اور پھر انسان وہی ہو جاتا ہے وہ جو انسان بچپن میں تھا جب اس کو دوسروں کے سہارے کی ضرورت. بچپن پھر تھوڑا آسان ہے, بچپن میں والدین آپ کو ڈانٹ لیتے ہیں, سمجھا لیتے ہیں. یہ جو بزرگی میں جب چلے جاتے ہیں اور بیماری میں چلے جاتے ہیں تو تھوڑا سا چڑچڑاپن بھی ساتھ میں آ جاتا ہے, تو وہ بھی ساتھ میں برداشت کرنا ہوتا ہے, اس کی بھی ایک گنجائش دینی ہوتی ہے. اس لیے کہ یہ شفقت اگر والدین کے ساتھ, یہ دیکھیں
محبت کا نا کوئی فارمولہ نہیں ہے. اگر آپ کو اپنے والدین سے محبت ہے تو آپ 100 چیزیں بھی برداشت کریں گے, اور اگر آپ کی خدا نہ خواستہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ وہ محبت ڈیولپ ہی نہیں ہوئی ہے تو سسٹم تو آپ کو کہاں کا کہاں لے جائے گا. اچھا, یہ بہت سے میں نے ایسے مطلب لائک اپنے ارد گرد ایسے بڑے بزرگ دیکھے ہیں جو بڑا ریجڈ ہو جاتے ہیں ایٹ ٹائمز اور اسپیس نہیں دیتے اولاد کو. سو اولاد باغی بھی ہو جاتی ہے, کچھ ان کے پریشر میں آ جاتی ہے. جو پریشر میں آتی ہے اس سے ہوتا کیا ہے کہ ان کی باہر کی زندگی, سوشل لائف بھی متاثر ہوتی ہے, گھریلو زندگی, بیوی کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بھی متاثر ہو رہے ہوتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ بڑوں کو, گھر کے بڑوں کو کتنی لچک دکھانے کی ضرورت ہے؟ مکمل لچک دکھانے کی ضرورت ہے, سوائے ان چیزوں کے اوپر جو ایتھیکلی غلط ہے. دیکھیں, والد سے بیٹے کی جو ٹرانسمیشن ہے جو ساری کی ساری, وہ والد نے بیٹے کو اپنے ساتھ خود گرو کرنا ہوتا ہے, یا بیٹی کو. جیسے جیسے والد بڑا ہو رہا ہے بیٹی بھی ساتھ گرو ہو رہی ہے, وہ اس کے ساتھ وہ بھی گرو ہو رہا ہے. اس کو وہ لیٹسٹ چیزیں دے رہا ہے, گیجٹس دے رہا ہے آج کل کے دور کی, لیکن اس کے ساتھ وہ بانڈ نہیں مضبوط کر پا رہا کہ جو محبت کا بانڈ ہے جس میں اس نے اس کو کوئی بات سمجھانی ہے. والدین کو اپنا ٹرسٹ بلڈ کرنے کی ضرورت ہے اپنی اولاد کے سامنے, فار ریموونگ دا کمیونیکیشن گیپ, کہ آپ اپنی اولاد, دیکھیں ایک بڑی سادہ سی آپ کو بات بتاؤں, بچوں کے لیے فرسٹ سپر مین اس کے والدین ہوتے ہیں, کوئی کہنے کی بات ہی نہیں ہے. سیکنڈ اس کی انسپریشن ہوتی ہے ٹیچرز. اور بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں تو وہ آ کے بتاتے ہیں کہ بس میری ٹیچر نے یہ مجھے کہہ دیا ہے تو یہ حرف آخر ہے. وہ ایک محبت سے چیز نے ٹیچر سے سنی اور گھر والوں کو آگے اس نے بتا دی. اب یہ 2 سپر مین ہی اگر اس کے سامنے جھوٹ بولیں گے, اگر یہ دونوں سپر مین ہی اس کے سامنے اپنا ٹرسٹ لوز کریں گے تو کل کو وہ کیا عزت پائیں گے. اگر والدین کہیں کہ بیٹا یہ کرو اور یہ نہ کرو, اور وہی کام وہ خود کر رہے ہو. اگر آپ والدین بچوں کو یہ کہیں گے کہ باہر دیکھو کوئی آیا ہے, اس کو کہنا میں گھر پہ نہیں ہوں, تو آپ تو انہیں خود سکھا رہے ہیں, آپ تو انہیں خود سکھا رہے ہیں. تو جب آپ یہ سکھا رہے ہیں تو جو بوگ ہے وہ نکلے گا. یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آپ گندم بیجیں اور سیب نکلیں اس کے اوپر. ایگزیکٹلی. تو جو بات آپ بچوں میں ڈال رہے ہیں آہستہ آہستہ پھل وہی نکلنا ہے. تو آپ بہت احتیاط سے کام لیں کہ بچوں کا ایک اللہ کی طرف سے ایک نیچرلی ماں باپ کے اوپر ایک کانفیڈنس ہوتا ہے. شیٹر مت کریں ان کا وہ کانفیڈنس, ان کے ساتھ جھوٹ مت اور میرے خیال میں جب بچوں کو آپ خود یہ چیزیں سکھا رہے ہیں تو پھر کل کو آپ کا گلا کہ اس بات کا, اور اکثر گھر میں جو بچے ہوتے ہیں ان کو یہ تربیت دی جاتی ہے کہ فلاں کو ایسے بلانا ہے, فلاں کے ساتھ عزت سے پیش آنا ہے, فلاں کو بالکل منہ بھی نہیں لگانا. سو جب آپ خود اپنے بچوں کی یہ تربیت کر رہے ہیں تو پھر کل کو ایسی اولاد آپ پر زندگیاں ہی تنگ کرے گی نا. نارملی آپ دیکھیں کہ جو فیملی میٹرز ہوتے ہیں ادر دین یور اون فیملی, کے رشتہ داران, ایکسٹینڈڈ فیملی جس کو بولتے ہیں, تو پیرنٹس سم ٹائم بچوں کے سامنے بیٹھ کے ان کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی. ان کی باتیں کر رہے ہوں گے, فیملی گوسپ جس کو کہتے ہیں, اور اس میں نیگیٹو باتیں ان کی کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں. اب بچوں کے ذہن میں سم ٹائمس میں نے ایسے بھی دیکھا کہ وہ بچوں کو بھی انوالو کرتے ہیں کہ بھئی ہم گالیاں دے رہے ہیں تم بھی دو, ہم بدوائیں دے رہے ہیں تم بھی دو, ویک پوائنٹس آ کے بتاؤ, یا کوئی نہ کوئی خبر ہمیں لا کر دو, کوئی نہ کوئی, مطلب اس طرح ہوتا ہے فیملیز میں. اب یہ جب وہ بچوں کو اس لیول پہ بدتمیزی کے لے کے آ رہے ہیں تو دیکھیں اگر آپ اپنے گھر کے پچھلے حصے میں سانپ پالیں گے نا تو آپ کو بھی ڈسیں گے. ایگزیکٹلی. اچھا, ایک اور چیز میں یہاں پر آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں, جس طرح سے بھی ہمارا ٹاپک بھی آج کا یہی ہے کہ کیا ہمارے بڑوں پر زندگیاں تنگ ہو رہی ہیں ہماری نوجوان نسل کی وجہ سے. اگر ہو رہی ہیں کچھ نوجوانوں کی وجہ سے اپنے گھر والوں کی, بڑوں کی, گھر کے بڑوں کی زندگیاں تنگ, تو وہ ان کی کن کن حرکات کی وجہ سے ہو رہی ہیں؟ یعنی ان کا اچھے سے بات نہ کرنا, روڈ بیہیو کرنا, کیا وہ ایٹریبیوٹس کیا ہیں؟ دیکھیں کچھ عرصہ پہلے تک نہیں یہ اولڈ ہاؤسز نہیں ہوا کرتے تھے, آج آ رہے ہیں کہ اولاد اپنے والدین کو اٹھاتی ہے کہ بابا آپ بہت تنگ کرتے ہیں یا ماما آپ بہت تنگ کرتی ہیں, ہم اس چھوٹے سے گھر میں آپ کے ساتھ سروائیو نہیں کر سکتے, آپ بسم اللہ کریں ادھر جائیں, ہم آپ کو مہینے میں ایک دفعہ مل لیا کریں گے. آپشن کوئی نہیں ان کے پاس. اب وہ گھر کو دوزخ بنانے میں بھی والدین اپنا کردار ادا کریں.
پسند کی شادی بچوں کی اور والدین کی ناپسندیدگی کے بیچ میں، تو کیا ہو رہا ہے کہ وہ سپیس نہیں دے رہے بچوں کو ان کے حق کی، تو اس سے آنے والی جو دلہن ہے وہ بھی خراب ہو رہی ہے، بیٹا بھی خراب ہو رہا ہے، دلوں میں گرہیں بھی بند رہی ہیں، گھروں کے بیچ میں رفٹس بھی پیدا ہو رہی ہیں ساری کی ساری. تو وہ پھر تنگ اتنا آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یا پھر بیوی رکھی جائے یا پھر ماں رکھی جائے. اب بیوی تو بچوں کے ساتھ اس کا سارا معاملے، بچے کہاں جائیں گے؟ تو وہ والدین کو اٹھا کے جناب جا کے پھینکیں. بڑوں کو بھی گنجائش دینے کی ضرورت ہے. اگر وہ بات بچوں تک نہیں سمجھ میں آ رہی تو تھوڑا ہمبلی بھی چل لیں، کوئی فرق نہیں اس سے پڑے گا. بعض ویسے یہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گی کچھ لوگوں کا خمیر ایسا ہوتا ہے، کچھ ایسی نسلوں کا کہ آپ ان کو جتنا مرضی اچھا بتا لیں، تربیت کر لیں، لیکن وہ جو ہوتے ہیں نا وہ انہوں نے وہی نکلنا ہوتا ہے. لیکن یہ دیز آر دا ایکسیپشنز. گلا کرنے والی روحیں ہیں، یوں سمجھے، جو گلا ہی کرتی رہتی ہے، جن کے منہ پہ کبھی خوشی نہیں آ سکتی، وہ ہر حال میں دوسرے کی نیگیٹو پوائنٹ ڈھونڈیں گے. کچھ روحیں اچھی بھی ہیں، میں جانتا ہوں، اور وہ لوگوں کو اکٹھا کرتی ہیں، سنبھالتی ہیں، بچوں کو اڑنے کا موقع دیتی ہیں، ان کی پرورش کرتی ہیں تاکہ یہ پرندوں کے ساتھ پیار ہے. میں اپنی بیگم کو اکثر سمجھاتا رہتا ہوں، میں کہا بچوں سے بہت زیادہ سختی مت کیا کرو، یہ سب کچھ بھول جائیں گے، یہ سختی یاد رہے گی ان کو. ایگزیکٹلی. تو میں نے کہا یہ جو آج تم ان کے ساتھ سلوک کر رہی ہو نا، کل سوچ لو کہ انہوں نے واپس آنا ہے اور وہ سلوک تمہارے ساتھ بھی آنا ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. یہیں سے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. میں بس آپ سے ایک کوئک کامنٹ لینا چاہوں گی، لیکن ابھی مجھے ایک شارٹ بریک کی طرف جانا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے سو ایک کوئک کامنٹ جانیں گے کہ آج کل کا جو ماڈرن دور ہے اس میں بڑوں کو کیسے بیہیو کرنا چاہیے اور بچوں کو کس طرح سے اپنے بڑوں کی عزت، بڑوں کا احترام کرنا چاہیے. اس کو ڈسکس کریں گے. میسج لیں گے کاشف صاحب سے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اسٹے ود اس اینڈ گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ہم بات کر رہے تھے کہ کیا نوجوان نسل کے رویے پیرنٹس کو ہرٹ کر رہے ہیں، کیا ان پر زندگی تنگ کر رہے ہیں. یہ ہمارا آج کا موضوع ہے اور ہمارے ساتھ صاحبزادہ کاشف علی واصف اس وقت ہمارے ساتھ شو میں موجود ہیں. کاشف صاحب، ایک اور بات، ہم نے بڑی لمبی چوڑی ڈسکشن کی، بڑی اچھی آپ نے گفتگو کی، لیکن ایک اور بات کہ جس طرح سے ماڈرن ایرا چل رہا ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، مطلب سوشل میڈیا ہر ایک کی رسائی میں ہے، میکسیمم لوگوں کی رسائی میں ہے. ماڈرن ٹرینڈز کو دیکھتے ہوئے پیرنٹس کو کس طرح سے لچک دکھانے کی، فلیکسیبلٹی دکھانے کی ضرورت ہے، اور لچک دکھانے کے ساتھ ساتھ ایک جو کمیونیکیشن گیپ ہے جو بچوں کے ساتھ اگر آ گیا ہے سو اس کو اوور کم کرنے کی اور ایک کمفرٹ زون میں بچوں کو لانے کی کے لیے کیا کرنا چاہیے پیرنٹس کو؟ دیکھیں، وہ ابھی بریک میں جیسے بات ہو رہی تھی، ایک بڑا نقطہ ہے خاص کہ بیٹوں کو اس لیے تیار کیا جاتا ہے کہ یہ ہمارے بڑھاپے کا سہارا بنے. یعنی کہ آپ ڈیپینڈ کر رہے ہیں اپنی اولاد کے اوپر کہ یہ ہمارے بڑھاپے میں ہماری چھڑی بنے گی. میں آپ کو بتاؤں یہ دور نہیں ہے. دور ہمیشہ سے یہی رہا ہے کہ بھروسہ اپنے اللہ پہ ہی کرنا ہے آپ نے. جب کبھی بھی آپ انسانوں کے اوپر بھروسہ کرنا شروع کریں گے نا اللہ کو چھوڑ کے، تو کوئی نہیں، رزلٹ زیادہ اچھے مجھے کبھی نظر نہیں آئے. لہٰذا اولاد کو بھی اللہ کے حوالے کریں. آپ بچوں کو ایک حد تک کہہ سکتے ہیں، سمجھا سکتے ہیں، اس کے بعد آپ پہ واجب نہیں ہے. آپ اس کو بتا دیں گے کہ اچھا بیٹا تم اس رستے پہ جا رہے ہو، آگے گڑھا ہے. آپ ڈنڈا مار نہیں سکتے اس کو، اب وہ بڑے ہو گئے ہیں، اب وہ آپ کو جواب دیں گے، کریں گے تو پھر کام خراب ہوگا. آپ گائیڈ کر سکتے ہیں ان کو. اور دوسرے نمبر پہ اگر اولاد کبھی سم ٹائم ایسے کر جائے، کوئی بدتمیزی کر جائے یا اونچا بول جائے جس کو کہنا چاہیے، فوری طور پر معافی مانگ لے، فوری طور پر اپنا رجوع ٹھیک کر لے، فوری طور پر اس ریلیشن کو ضائع مت ہونے دے، ورنہ یہ گیپ بڑھتا جاتا ہے. اور پھر ایک ٹائم پہ ایسا نہ کبھی ہو جائے کہ والدین یہ دعا کریں کہ یا اللہ وہ جس دعا میں ہم نے بیٹا مانگا تھا وہ دعا واپس لے لے. یہ تو ہم سے بڑی غلطی ہوگی، آزمائش بن گئی نا، آزمائش بن گئی اولاد. تو یہ اللہ نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ تمہارے لیے آزمائش ہو. اولاد بھی جیسے پیسہ ہے، مال ہے، باقی چیزیں ہیں، اولاد بھی تمہارے لیے آزمائش ہے. بالکل. تو یہ اللہ سے مغفرت مانگیں، استغفار کریں
اور اپنے ریلیشن میں گنجائشیں دیں، سب دیں. اور فلیکسیبلٹی ظاہر بات ہے بہت بڑوں ضروری کو بھی دکھانے کی ضرورت ہے، اور جو نوجوان نسل ہے ان کو یہ نہیں چاہیے کہ اب وہ فار گرانٹیڈ لینا شروع کر دیں، یا اگر فلیکسیبلٹی آپ کو مل رہی ہے، ایک اچھا ماحول مل رہا ہے، تو آپ ایزی ہو جائیں اور آپ پھر کچھ بھی نہ کریں اور بدتمیزی پہ بدتمیزی کریں کہ جیسے ہمارے پریشر میں آ گئے ہیں ہمارے بڑے. سو یہ والا رویہ بھی نہیں ہونا چاہیے، بڑا بیلنسڈ کر کے آپ چلیں تو چیزیں بہتر رہ سکتی ہیں. دین اور دنیا برابر لے کے چلیں. برابر لے کر چلیں، بالکل ٹھیک ہو گیا. سو بڑوں کے لیے یہی پیغام کہ لچک دکھائیں، اور چھوٹوں کے نام یہی پیغام کہ آسانیاں پیدا کریں، اور جو آپ کو بڑے سکھا رہے ہیں جہاں پر تھوڑا اختلاف آتا ہے ذرا پیار محبت سے بھی چیزوں کو سارٹ آؤٹ کیا جا سکتا ہے. یہاں بہت شکریہ کاشف علی واصف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. ویورز ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے، واپس آئیں گے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. گڈ مارننگ.